الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. صدق الله العظيم. وعن عبادة بن صامت رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله حرم الله عليه الجنة، حرم الله عليه النار، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. رواه الإمام المسلم رحمه الله تعالى. محترم بزرگوں، بھائیوں، دوستوں، آپ کے سامنے کلمہ توحید کے متعلق دو چار باتیں عرض کرنی ہیں. کلمہ توحید ایک ایسا کلمہ ہے کہ اس کی بہت زیادہ اہمیت قرآن حدیث میں بیان کی گئی ہے، اور یہ جاننا ضروری ہے کہ کل قیامت کے دن ہمیں سب سے زیادہ فائدہ کس عمل سے ہونے والا ہے. یہ اتنا بڑا عظیم کلمہ ہے کہ کل قیامت کے دن کسی میزان اور ترازو کے ایک پرڑے میں جب رکھا جائے گا، اس وقت اس کی اہمیت معلوم ہو جائے گی. یہ کلمہ کتنا بڑا عظیم ہے. کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ میزان قائم کرے گا، ترازو رکھا جائے گا. اس کا تذکرہ قرآن کریم میں ہے: وَنَزَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ. کل قیامت کے دن ہم میزان ترازو قائم کریں گے، اور وہ پرڑا اتنا بڑا ہوگا کہ ساتو آسمان، ساتو زمین، اللہ کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں وہ ساری چیزیں ایک پرڑے میں آ جائے گی. اتنا بڑا اللہ پاک نے میزان اور ترازو قائم کرنے کا وعدہ فرمایا ہے. اس پرڑے کے اندر اللہ پاک اس کو رکھیں گے، تب پتہ چلے گا کہ کلمہ کتنا بڑا عظیم ہے. یہ ہمارے اسلام کی توحید اور بنیاد ایک جڑ ہے. اسلام کو اگر ایک درخت مان لیا جائے اور اس کی جڑ توحید مان لی جائے اور سارے اعمال اس کی شاخیں اور اس کی ڈالیاں شمار کر لی جائے، تو ایک چیز ہم سب کو معلوم ہے کہ جب کوئی درخت اتنا مضبوط ہو کہ اس کی جڑ زیادہ مضبوط ہے، تو کتنے بھی ہوا کے جھونکے اس کے اوپر آ جائے لیکن وہ درخت گرتا نہیں ہے، محفوظ اپنی جگہ پر رہ جاتا ہے. دوسری مثال ایک ایسی ہے کہ جیسے ہمارے دل جسم میں اللہ پاک نے دل رکھا ہے، اس دل کا سارا اثر پورے جسم کے اوپر پڑتا ہے. اگر دل کا نظام صحیح سلامت رہتا ہے تو پورا جسم صحیح سلامتی کے ساتھ چلتا رہتا ہے. یہی مثال کلمہ توحید کی ہے کہ جس کے کلمہ توحید جس کے اندر ہوگا تو اس کے سارے اعمال محفوظ ہوں گے، اس کے عقائد، اس کے اعمال، ساری چیزیں صحیح طریقے سے رہ سکے گی. تو کلمہ توحید بہت بڑا افضل کلمہ ہے. اس کے منشے کے مطابق اور اس کے تقاضے کے مطابق زندگی گزاری جائے تو اس کے اعمال بھی صحیح ہوتے ہیں، اللہ کے یہاں قبول ہو جاتے ہیں، اور اس کے عقائد بھی اللہ کے یہاں صحیح طریقے سے قبول ہوتے ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں، آپ کو معلوم ہے پوری سورت اس کے متعلق نازل ہوئی ہے. یوسف علیہ السلام جس مصر کے بادشاہ کے مکان میں رہتے تھے، اس بادشاہ کی گھر والی نے، زلیخا نے، یوسف علیہ السلام کو اپنی طرف دعوت دی، غلط کام کی طرف اکسایا اور سارے انتظامات کر کے اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کی تھی. قرآن اس کو بیان کرتا ہے: وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا.
تو اس موقع پر یوسف علیہ السلام نے اپنی جان بچانے کے لیے، گناہ سے بچنے کے لیے دوڑ لگائی اپنے آپ کو بچانے کے لیے. تو جیسے وہاں جا کر کھڑے ہو گئے، دروازے کے پاس پہنچے، تو ایک دم سے دروازہ کھلا اور وہاں مصر کا بادشاہ وہاں کھڑا ہو چکا تھا. الف یا سیدہا لدى الباب واستبق الباب وقدت قمیصہ من دبر والف یا سیدہا لدى الباب. اس عورت نے پیچھا کیا، یسوع علیہ السلام آگے جا رہے تھے اور وہ عورت ان کے پیچھے پیچھے بھاگتی جا رہی تھی اپنے سے مائل کرنے کے لیے. جیسے دروازے کے پاس پہنچے تو وہاں یسوع علیہ السلام نے دیکھا کہ اس کا بادشاہ، اس زلیخا کا شوہر کھڑا ہے، جس شوہر نے یسوع علیہ السلام پر بھروسہ کر کے اپنے گھر میں ٹھہرایا تھا اور ان کی پرورش کی تھی، ان کو بڑا کیا تھا. تو عجیب و غریب وہاں مسئلہ کھڑا ہو چکا. اس زلیخا نے یسوع علیہ السلام پر توہین لگائی، اس کے اوپر یسوع علیہ السلام پر، اور یہ کہا کہ اس شخص کی سزا کیا ہو سکتی ہے جس نے آپ کے گھر والوں کے ساتھ برائی کا ارادہ کیا ہو. الا ان یسجن، یا تو ان کو قید کر لیا جائے یا تو ان کو بہت بڑی سزا دی جائے. یہ عورت کی بات سن کر یسوع علیہ السلام تعجب میں پڑ گئے کہ اس کا جواب کیا بن سکتا ہے، کہ شوہر جتنی بات اپنی بیوی کی مان سکتا ہے، اتنی پرائے آدمی کی کیسے مان سکتا ہے. تو اس موقع پر ایک بچے نے گواہی دی تھی، وہاں پر ایک بچے نے گواہی دی تھی کہ اس کا فیصلہ کرنے کے لیے ایسا کیا جائے کہ دیکھا جائے کہ جو قمیص پھٹا ہے یسوع علیہ السلام کا، اس قمیص کو کہاں سے پھٹا ہوا اس کو دیکھ کر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اگر قمیص پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو سمجھو کہ زلیخا کا قصور ہے، یسوع بے قصور ہے، اس کا کوئی قصور نہیں ہے. اور اگر یوسف کا قمیص آگے سے پھٹ چکا ہے تو سمجھو کہ یوسف قصوروار ہے اور تمہاری زلیخا بے قصور ہے. جب دیکھا گیا تو قمیص پیچھے سے پھٹا ہوا تھا، اور یہ فیصلہ ہوا کہ یوسف علیہ السلام بری ہے، مجرم نہیں ہے، گنہ گار نہیں ہے، ان کی بیوی کا قصور ہے. جس بچے نے گواہی دی تھی، وہ بچہ جب یوسف علیہ السلام بادشاہ بنے، امیر مصر کے بادشاہ بنے اور وہاں قحط پڑا ہوا تھا، تو وہ بچہ بڑا ہونے کے بعد یسوع علیہ السلام کے دربار میں پہنچا اور کہا کہ مجھے اتنا اتنا غلہ چاہیے، اتنی مقدار میں مجھے اناج چاہیے. جتنا یسوع علیہ السلام نے طے کیا تھا کہ ہر آنے والے کو اتنا اناج دیا جائے گا، اس سے زیادہ اس بچے نے، اس آنے والے بچے نے جو بڑی عمر میں ہونے کے بعد آیا تھا، کہ مجھے اتنا سارا اناج چاہیے. یسوع علیہ السلام پہچان گئے اور سمجھ گئے کہ یہ وہی بچہ ہے جس نے میری براءت کے لیے اور مجھے مجرم ثابت ہونے سے بچانے کے لیے اس بچے نے گواہی دی تھی. یوسف علیہ السلام نے اس کو جتنا مانگا اتنا اناج اس کو دے دیا. اس کے اوپر لکھا ہے تفسیر کے اندر مفسرین نے کہ جس وقت یوسف علیہ السلام نے اس بچے نے اور اس کے مانگے ہوئے اناج کو جتنا چاہا اتنا اناج اس کو دے دیا، اس وقت یوسف علیہ السلام پر اللہ کی وحی آئی اور کہا کہ یوسف میرے پیغمبر، تیری وحدانیت اور تیری پاکی بیان کرنے والے کو تو نے اتنا اناج دیا، اتنا نوازا ہے، کل قیامت کے دن جو بندہ میری وحدانیت لے کر آئے گا اور میری پاکی کی بیان کرتا ہوا آئے گا، میں اس کو اپنی شان کے مطابق نوازوں گا. تو اللہ کی پاکی بیان کرنا، توحید بیان کرنا، یہ بہت بڑی اونچی چیز ہے. طبیعت خراب ہے اس لیے، ورنہ بہت زیادہ کھول کے بیان کرنے کی ضرورت اس مضمون کو. تو میرے بھائیو، توحید، اللہ کو ایک ماننا، اس کی صفات کے مطابق اس کو مان لینا، یہ بہت بڑا عظیم عمل ہے جس کی بنیاد پر کل قیامت کے دن ہمارا چھٹکارا ہوگا اور سارے اعمال ہمارے اسی پر قبول کیے جائیں گے. ایک حدیث ہے، حدیث بطاقہ، ترمذی شریف، ابن ماجہ اور مشکاۃ شریف، تینوں حدیث کی کتابوں میں یہ روایت موجود ہے کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک بندے کو اپنے سامنے بلائے گا پوری امت کے اندر. یصاح الرجل من امتی، سارے امت میں سے اعلان کر ایک بندے کو اللہ تعالیٰ اپنے سامنے بلائے گا اور اس کو کھڑا کرے گا اور اس کے اعمال نامے کھولے جائیں گے. تسعۃً وتسعین سجلاً، 99 دفتر اس کے اعمال کے فائلیں کھولی جائے گی اور ایک فائل اتنی بڑی ہوگی کہ جہاں تک اپنی نگاہ پہنچ سکتی ہے. اتنی بڑی فائل ہے اس کے گناہوں کے تیار کر کے اس کے سامنے رکھی جائے گی. وہ بندہ بے پریشان ہو جائے گا، میرا کیا ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا کہ کیا میرے فرشتوں نے تجھ پر ظلم کیا ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہوا کہ تو نے کوئی گناہ نہ کیا ہو، میرے فرشتوں نے لکھ دیا ہو. وہ کہے گا، یا اللہ، ایسا بھی کچھ نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، تیرے پاس کوئی عذر ہے؟ اللہ کا عذر، تیرے پاس کوئی عذر ہے؟
بندہ کہے گا میرے پاس عذر بھی کچھ نہیں ہے، میں نے سارے گناہ کیے، میں اس کو مانتا ہوں. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا کہ تیری کوئی فرمائش ہے، تو کچھ کہنا چاہتا ہے؟ بندہ کہے گا میرا کوئی ارادہ نہیں، ساری چیزیں میرے آنکھوں کے سامنے کھول کے رکھ دی گئی. بندہ مایوسی کے عالم میں پہنچ جائے گا، اس وقت فرشتہ اللہ تعالیٰ اس سے کہے گا کہ تو گھبرا مت، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تیرا ایک عمل میرے پاس ہے، تو اس عمل کو لے کر جا اور ترازو میں جا کے رکھ دے، تیری کامیابی کے فیصلے ہو جائیں گے. اس کو ایک کارڈ میں، ایک کاغذ میں اس کو لکھ کر کلمہ توحید لا الہ الا اللہ اس کو دے کر کہا جائے گا کہ لے یہ کاغذ لے کے چلا جا اور میزان میں جا کے رکھ دے، تیرے اعمال نامے ادھر ہوں گے، تیرا یہ عمل اس طرف ہوگا، جا وہاں جا کے ترازو میں اپنا عمل کو تلوا دے. وہ بندہ کہے گا یا اللہ ماں، یہ اتنے بڑے اعمال نامے گناہوں سے بھرے پڑے ہیں اور یہ کاغذ میں لکھا ہوا کلمہ کیا کام آئے گا؟ اس کے مقابلے میں کیا حیثیت رکھی جاتی ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تیری ایک نیکی کا یہ عمل ہے، میں کبھی اس کو ضائع نہیں کر سکتا، تو جا کے اس کا فیصلہ کرا دے. جیسے ہی وہ جا کے کلمہ توحید کا لکھا ہوا پرچہ اس پرلے میں رکھے گا اور سارے اعمال نامے اس میں رکھے جائیں گے، جب ترازو کا تو جب تولنا شروع کیا جائے گا، سارے گناہوں کے دفتر اونچے ہو جائیں گے، کلمہ نیچے ہو جائے گا اور اس کی کامیابی کا فیصلہ ہو جائے گا. یہ ہے کلمہ توحید کی طاقت ہے کہ کسی بندے نے اپنی زبان سے اخلاص کے ساتھ جس نے کلمہ توحید پڑھ لیا ہوگا، اللہ اس کے پڑھے ہوئے کلمے کی ضرور لاز رکھے گا. اس صحیح کتابوں کی روایت میں آپ کو سنا رہا ہوں، اور جب میں نے روایت پڑھی، عبادہ ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو فرماتے ہوئے سنا کہ آپ فرماتے ہیں کہ جس بندے نے کلمہ لا الہ الا اللہ کی گواہی دی اور جس نے کہا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، جہنم اس پر حرام ہو جائے گی، جہنم میں وہ نہیں جائے گا، سیدھا جنت میں جائے گا. یہ ہمارے جنت اور جہنم کے درمیان فیصلہ کرانے والا کلمہ ہے، جنت اور جہنم کے درمیان ہمارے درمیان فیصلہ کرانے والا کلمہ ہے. اگر اس کو اس کی حقیقت کے ساتھ دل و دماغ میں اتار دیا ہے تو ہماری کامیابی کے فیصلے ہیں، سارے اعمال قبول ہوں گے. یہ توحید کلمہ توحید کو ہم نے صحیح معنوں میں سمجھا ہوگا اور اس کی اپنی توحید کو اور اپنے عقیدوں کو صحیح کر کے رکھا ہوگا. عقائد ہمارے صحیح نہیں ہیں، اعمال قبول نہیں ہوں گے. عقائد ہماری توحید صحیح ہے تو سارے اعمال اللہ تعالیٰ قبول کرے گا. تو یہ جنت میں لے جانے والا کلمہ ہے، اس کی ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ ہم اس کو پڑھتے رہیں. حدیث کی کتابوں میں یہ بات حدیث ملتی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یا اللہ مجھے ایسا کلمہ دے دے، ایسا عمل بتا دے کہ جس کو میں خاص طور پر تجھے یاد کیا کروں. وہ کلمہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ لا الہ الا اللہ پڑھا کرو. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ یہ تو ساری مخلوق تیرا یہ کلمہ پڑھتی ہے، میں تو کوئی خاص وظیفہ چاہتا ہوں، خاص عمل چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ موسیٰ یہ کلمہ اتنا بڑا عظیم، اتنا بڑا قیمتی کلمہ ہے کہ اس کے مقابلے میں ساتوں زمین ساتوں آسمان بھی اس کی حیثیت نہیں رکھتے، اتنا بڑا عظیم کلمہ ہے اور جنت جہنم کے درمیان فیصلہ کرائے گا. ابو جہل کو سب جانتے ہیں. ابو جہل اصل میں اس کا نام ابو الحکم تھا، ابو الحکم حکمتوں کی بات جاننے والا، عقل مندی کی باتیں جاننے والا، اتنا بڑا اسپیکر تھا، اتنی باتیں اچھی طریقے سے باتیں بیان کرنے والا تھا. جب عرب ملک کے بڑے بڑے خاندان والوں کو جب دوسرے سے بات کرنی ہوتی تھی اس کو واسطہ بناتے تھے، اتنی اچھی طریقے سے باتیں بیان کرنے والا تھا اور حکمت کی عقل مندی کی باتیں بیان کرنے والا تھا. لیکن جب اس کے سامنے کلمہ توحید پیش کیا گیا اور اس کے فائدے بیان کیے گئے لیکن اس نے اس بات کو نہیں مانا تو وہ ابو الحکم سے ابو الجہل بن چکا. جہل کے معنی ہوتا ہے نہ جاننے والا، نادان نہ سمجھ قسم کا آدمی، اس کو جاہل کہا جاتا ہے. تو وہ ابو الحکم سے ابو الجہل بن چکا، ابو الحکم سے ابو جہل بن چکا. یہ ہے کلمہ توحید کی بنیاد پر ایک آدمی کو عزت جو ملنی چاہیے، وہ نہ ماننے والوں کو عزت اتنی نہیں ملا کرتی ہے. ابو لہب کا نام سب جانتے ہیں، ابو لہب، اس کا نام ابو لہب نہیں تھا، اس کا نام تو کچھ اور ہی تھا، لیکن لہب کے معنی ہوتا ہے شعلہ، انگارہ. اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنی خوبصورتی سے نوازا تھا کہ جب وہ غصے ہوتا تھا یا زیادہ ہنستا تھا تو اس کے چہرے پر لال رنگ ہو جاتا تھا، اس کا چہرہ بالکل لال بن جاتا تھا، اس وجہ سے اس کو ابو لہب کہا جاتا تھا. لیکن اتنا خوبصورت انسان تھا، اس کے باوجود کلمہ توحید اس نے نہیں پڑھا اور اس کو اپنے دل و دماغ سے قبول نہیں کیا، تو قیامت کے دن اس کا جو انجام ہونے والا ہے اس کے مطابق اللہ پاک نے سورت اتار دی، تبت یدا ابی لہب و تب.
کہ اس کا جو انجام ہونے والا سورۃ تبت یدا میں بیان کر دیا کہ نہ ماننے والوں کا یہ انجام ہوتا ہے. اسی طریقے سے ابو طالب جو ہر اعتبار سے نبی علیہ السلام کا خیال رکھنے والے تھے اور ہر اعتبار سے نبی علیہ السلام کو چاہنے والے تھے, حتیٰ کہ آخر میں نبی علیہ السلام نے جا کر کہا کہ ابو طالب سے کہا کہ یا ابا طالب آپ میرے لائے ہوئے کلمے کو قبول کر لو, آپ میرے لائے ہوئے کلمے کو قبول کر لو. لیکن انہوں نے اس کلمے کو قبول نہیں کیا. کل میرے مرنے کے بعد لوگ کہیں گے کہ یہ اپنے چچا کے کلمے, اپنے بھتیجے کے کلمے سے متاثر ہو کر اسلام میں داخل ہو گیا, کلمہ نہیں پڑھا تو سیدھا جہنم کا فیصلہ ہوگا. اور حدیث کی کتابوں میں لکھا ہے کہ ان کو جو عذاب ہوگا وہ کم سے کم عذاب دیا جائے گا, اور نبی علیہ السلام کی خدمت کرنے کی وجہ سے, نبی علیہ السلام کو سنبھالنے کی وجہ سے, نبی علیہ السلام کا خیال رکھنے کی وجہ سے ان کے عذاب میں تخفیف ہوگی, عذاب کم ہو جائے گا, اور ان کو آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے. کم سے کم عذاب آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے, اور اس کی سختی اتنی گرمی ہوگی کہ دماغ کی جو بھیجا ہوگا وہ بھی ابلنے لگے گا. ایسا کم سے کم عذاب ان کو دیا جائے گا. تو جو کلمہ پڑھتے وہ جنت میں جائیں گے, جو کلمہ نہیں پڑھتے وہ جہنم میں جائیں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا افضل الذکر کیا ہے, ذکر اعمال میں سب سے زیادہ افضل کلمہ کیا ہے؟ اب تو آپ نے فرمایا کلمہ توحید لا الہ الا اللہ ہے, یہ آپ کے لیے بہترین افضل ذکر ہے, اس کو پڑھتے رہنا چاہیے. بہت سارے لوگ سو رہے ہیں, میں کلمہ توحید کی بات کروں اور کافی لوگ سو رہے ہیں. کلمہ توحید میرے بھائیو یہ حقیقی کلمہ ہے, جب قیامت کے دن مریں گے تب پتہ چلے گا کہ اس کا کیا نتیجہ ہے, کیا انجام ہے. آج ہماری کمزوری یہ کہ ہم نے تو اللہ تعالیٰ کو اس کی ذات اور صفات کے ساتھ جیسا جاننا چاہیے تھا ویسا نہیں جانا ہے, نہیں جانا. میں کانفیڈنس کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ جیسی مسلمانوں میں جیسی یہ اللہ کو ماننے کی عقیدت ہونی چاہیے تھی, جیسا اس کو صفات کے ساتھ جاننا چاہیے تھا ویسا نہیں جانا ہے. اسی لیے طرح طرح کے مصیبتوں کے شکار ہیں, کامیابی مختلف اعمال میں تلاش کر رہے ہیں. کسی کو پیسے نظر آ رہے ہیں, کسی پیسے والے کو دیکھا دل فوراً متاثر ہو جاتا ہے کہ یہ کامیاب لوگ ہیں. کسی کی 20 فٹ کی گاڑی, لمبی گاڑی کو دیکھا, اس کی لمبی گاڑی کو دیکھ کے مسلمان متاثر ہوتا ہے کہ اس میں کامیابی ہے. کسی کی کھیتی کو دیکھا تو سمجھتا ہے یہ کامیابی ہے. کسی کے دکاندار کو اچھی دکان کے چلتے ہوئے دیکھا تو سمجھتا ہے یہ کامیابی ہے. حالانکہ میرے بھائیو کل کامیابی کلمہ توحید میں ہے, کل کامیابی اللہ تعالیٰ کو اس کی ذات اور صفات کے ساتھ ماننے میں ہے. کتنے صحابہ تھے جن کے پاس کچھ نہیں تھا, کتنے صحابہ تھے جن کے گھروں میں کھانے کے لیے سامان نہیں تھے, لیکن کلمہ توحید تھا. اللہ پاک نے ان کو ایسی بہترین زندگی نصیب فرمائی تھی جس کی کوئی مثال نہیں بیان کر سکتی. اور جس کے پاس کلمہ توحید ہے, جس نے ایمان کے ساتھ اللہ کو مانا ہے, اس کے لیے قرآن نے دو وعدے بیان کیے. بس میں بات پوری کر رہا ہوں. قرآن نے دو باتیں بیان کی, الذین آمنوا جو ایمان لائے, ولم یلبسوا ایمانہم بظلم جنہوں نے اپنے ایمان کے ساتھ شرک کو نہیں ملایا. یہاں مفسرین نے ظلم سے مراد شرک مراد لیا ہے. ایمان لائے اور ایمان کے ساتھ کسی طرح کا اللہ کا بھاگیدار نہیں بنایا, کسی کو شریک نہیں بنایا. اولئک لہم الامن ان کے لیے امن ہوگا, ان کے لیے امن ہوگا. دنیا میں بھی ہر طرح کی پریشانی سے اللہ تعالیٰ بچائے گا, دل کی تنگی سے اللہ ان کو بچائے گا. جس نے اللہ کو اس کی ذات اور صفات کے ساتھ مان لیا ہے وہ کسی سے کیسے متاثر ہو سکتا ہے؟ جو متاثر ہوتا ہے وہ دکھی ہوتا ہے, جو متاثر ہوتا ہے وہ دکھی ہوتا ہے. کسی کے زیادہ پیسوں کو دیکھ کر آدمی سمجھتا ہے کہ کامیاب ہے یا راحت میں, تو اس کے زیادہ پیسوں کو دیکھ کر اپنے کم پیسوں پر ناراض ہوتا ہے اور اس پر دکھی ہو جاتا ہے. کسی کے پاس بہت بڑی لمبی لمبی گاڑیاں ہیں اور اپنے پاس سائیکل بھی نہیں ہے یا ٹو ویلر بھی نہیں ہے, تو اس کی زندگی کو دیکھ کے آدمی متاثر ہوتا ہے. لیکن اللہ کی ذات کو اس کی صفات کے ساتھ مانا اور اس کی ذات کو صحیح طریقے سے مانا ہے, اللہ اس کے توحید کی برکت سے ایسا اطمینان نصیب کرے گا جس کی کوئی مثال نہیں ہے. اسی لیے عبداللہ بن عباس سے نبی علیہ السلام نے فرمایا اذا سألت فاسأل اللہ اذا استعنت فاستعن باللہ, کہ جب تجھے مانگنا ہو تو اللہ سے مانگ لیا کر. یہ الگ بات ہے کہ اسباب کی دنیا میں ایک آدمی دوسرے کی مدد طلب کرتا ہے کہ آپ میرا ساتھ دے رہے, آپ میری تھوڑی سی میری ہیلپ کریں, یہ دنیا کے اسباب کے تعلق سے اس کا مرحلہ ہے. لیکن سب سے زیادہ ٹاپ لیول کی توحید کہ ہر حال میں اللہ سے ہونے کا یقین رکھا جائے. میری مصیبت اللہ جانتا ہے, میرا دکھ اللہ جانتا ہے, میری راحت اللہ جانتا ہے, میری خوشی کے دن اللہ جانتا ہے, تو اس پر اپنا ایمان ہونا چاہیے. کسی سے نہ کہیں, کسی سے نہ کہیں. میرے بھائیو اللہ کا نظام ہے, اللہ تعالیٰ فرشتوں کو انسانی شکل میں بھیجتا ہے
اور جو چپ چاپ رہنے والے ہوتے صرف اللہ سے مانگتے ہیں اور صرف اللہ کو مانتے ہیں, ان کی مدد کے لیے فرشتے انسانی شکل میں آتے ہیں, انسانی شکل میں فرشتے اترتے ہیں. ایمان تو ہونا چاہیے, اللہ کی ذات کو مانو, اللہ کی صفات کو مانو, اور اس کو اپنے دل دماغ میں بٹھانے کے لیے محنت کی جائے, تو کیسے ہم دنیا کی مصیبتوں سے دکھی ہو سکتے ہیں. اس لیے میرے بھائیو, کلمہ توحید پڑھا کرے, لا الہ الا اللہ پڑھا کرے, لا الہ الا اللہ پڑھا کرے, اور اللہ سے اس کی حقیقت مانگتے رہیں, اللہ کو اس کی ذات و صفات کے ساتھ صحیح معنوں میں مانتے رہیں. پھر دیکھو دنیاوی زندگی کتنے آرام کے ساتھ گزرتی ہے. کسی بندے کو چٹنی روٹی ملتی تبھی وہ خوش رہے گا, اور بنگلوں میں ہو تبھی خوش رہے گا, عیاشی نصیب نہیں ہوگی. اپنے مال کو صحیح طریقے سے استعمال کا, اس کو اللہ پاک توفیق نصیب کرے گا, ورنہ مال دولت جس کے پاس آتی ہے وہ عیاشیوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اور شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے, بس ایک بات سنا رہا ہوں, کہ جب امت کے اندر مال بڑھتا ہے, امت کے اندر مال بڑھتا ہے, اگر اس مال کی تقسیم صحیح طریقے سے نہیں ہوتی ہے تو امت میں عیاشی پیدا ہوتی ہے, عیاشی پیدا ہوتی ہے نہ, جس طرح طرح کے نقشے گناہوں کے قائم کیے جاتے ہیں اور محتاجگی بڑھتی جاتی ہے. اب میری یہ بات یاد رکھیں, کسی کو برا لگے تو لگے, میں نے بہت کچھ کہہ دیا مال کے متعلق, یہ لاسٹ بات کہہ رہا ہوں کہ شاہ ولی اللہ صاحب فرماتے کہ جہاں امت میں مال بڑھتا ہے اور مال کی تقسیم غلط ہوتی ہے تو عیاشی اور گناہوں کے نقشے قائم ہوتے ہیں, اور دوسری طرف محتاجی بڑھتی جاتی ہے, اور دونوں راستے گمراہی کے راستے ہیں کہ عیاشی اور بدماشی کرنے والے بھی اپنے ایمان کو کھو کر جہنم میں جائیں گے, اور یہ محتاج بندے بھی کافر بن کے جہنم میں جائیں گے. روایتوں میں آتا ہے کاد الفقر یکون کفرا, محتاجگی ایسی چیز ہے کہ بندے کو کافر بننے پر مجبور کر دیتی ہے, تو وہ بھی جہنم میں جائیں گے. اور جن کی زندگی میں عیاشی ہے, گناہوں کے نقشے قائم کرتے رہتے اور طرح طرح کی بدماشیاں کرتے, وہ بھی جہنم میں جائیں گے. اس لیے اللہ سے مانگو میرے بھائیو, میں نے زیادہ کچھ کہہ دیا ہے لیکن فائدہ ہے, یہ بات سمجھے, اپنے پاس مال و دولت اس کو صحیح استعمال کرے, عقل میں توحید لا الہ الا اللہ پڑھتے رہیں, اس سے سارے صحیح اعمال کی توفیق نصیب ہوتی رہے گی اور اپنی زندگی صحیح طریقے سے گزرتی رہے گی. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے, کہنا سننا میرے لیے آپ حضرات کے لیے ہدایت کا, امن کا, نجات کا ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جن کی سنت باقی سنت پڑھتے ہیں.